Kemarin sadar, impuri jatuh di tanah bawah ini. PDP! PDP! Mabaji aage bado! Mabaji aage bado! Mabaji aage bado! Дабан еле туфан чуван. Ай чу сори неман туфан. Магар еле патку назар чуз дива. Паткан чу мион гариб нарат вапас. Эмис ма мари милитент. Эмис ма мари тасу форс вол. Эмис ма мари икмайн. Эмис ма мари бадал кан варди вол. Халата истит. Ки шамас ос певан. Шам немайс бротли бижли бат карин. بناو مگر ایمن حالاتن منز بناو مفتی سبن جماعت مگر پت پیارے بوٹا کرن ختم کیس تم سنو سی یوتائن کرشن سکون یہ تو بناو فائدو چھنکی ہیں مگر اگر تو یاد آئے سوئے یہ لی جمہو کشمیر اس منز جمہو کشمیر اس منز یہ زن سکیورٹی فورسز نشتر زمین چھے ضرورت چھ لگن یس تمو ہم تو مگئے باپ چھ دمز کرے سنیمو واپس یہ چھنو منجاز امیس کاشرس امیس دلی یا دلسیس داکچس میں اس کا علاج کرنا چاہتا ہوں میں جمہو کشمیر کے مسئلے کا حل ڈھوننا چاہتا ہوں میں چاہتا ہوں اگر میں کہ بی جی پی آئی یہ منچو ایلنڈا تریہن سادت ختم کروں آپ چھو یور ایسے کارلت کا پروٹیکشن بانڈ دیوں پروٹیکشن بانڈ چھنا سالہ بز دیوں تیمیس ہوسی خیال कि अगर वो कांग्रेस से सरकार बना मैं ची सरकार तो कुछ अच्छा बनाऊं इस तरह के कब वजीर आलाते बने मगर अगर ये बीजेपी रुका हुन्चु तेहत सतत खत्म करनी शुरू का हुन्चु पांचवें ये खत्म करनी शुरू का हुन्चु तेल चाहे जरूरी ये मन से इंगेज करूं ये मन तब सरकार उसमें शामिल करें यखना तो मन नारंदों زمین کریو کھلی یہ چھو شہری سری نگری گواریا لک پاشو پتا ٹوٹو گراؤن کرنا تم شروع کھلی کرن خبر یاد چھوا ٹوٹو گراؤن اس کرنا زمین اس واریا کھلی یعنی شروعات کرے ایس ایس ون بی جے پی ایس کہ ایس پاچو ختم کرن یس ایجنڈ آف الائی رسمز ایس ون تمن حریت واریا سے چوکات بات کریں ایس ون تمن پاکستان سے چوکات بات کریں یعنی مفتی سبن بناو سرکار شرطن پر اتکر کانگرس اسد بناو سرکار شرطن پر اتھے کر بناو بی جے پی اسے مگر بات قسم دی تمہیں اس تمہیں اس نے صحیح ٹھیک کیا سو اس میں بار بار بنا تمہیں دہا رتن مزدے دبان اس میں چھوٹی صحیح ٹھیک کیا سکیر شکن سرکاری کامین مز دلچس میں نہیں مان میں شروع پتا بکی دس کالا سواز مگر چونکہ ایکس لڑکی چونکہ سن برداشت کی موال وائن تیمی سکے بسز ناراض گسان بس دمت تو کیا شو یم کف کرا مشن می کیا شو کرونا مگر بد قسمت یہ چھ کہ تم رود نہ زیادہ وقت اس کی تم گئے ہم دنیا می اس نے کرسی ہن شو کی نہ شو می ون کس کرسی ہن تمنا مگر حالات دیکھتے ہم یم جن توئے مون سمن تی اتس بنو کہ می بناو سرکار می ون تم ساتھ سرکار بناو نی بروٹ پنن ایم ایل اے می دوس تو چھ می ون کس ونان بدین یت نارس مزور مگر اتمزہ کا وہ اس دیزت تھی اس وجہ وہ ختم تھی مگر چونکہ سائلی ہم مشور چو یہ کہ نصر مفتی صاحبان یوس اک الائنس کرنو شی اشا اب چانس دن واسر شس کرنے قدر دایا میں اپنی جانتی ہوں کہ تو ایسی یاد دون مرین حسز دن مگر کیا کچھت بکا یس میں یاد پاکو تو ایتی بچے کیا کرو دون مرین مرز دون مرین مرز دون ریتن حسز دن ٹھیک پر دوئی ریٹ بس وہ پتھراو شروع مگر تیم باوجود کیا کر میں تو چھو بتائیں یہ پتھراو کو ساری خود بہت ڈیلیگیشن سب سے بڑا ڈیلیگیشن جو ملک سے آج تک کسی بھی سٹیٹ میں گیا میں نے وہ ڈیلیگیشن لیا ارون جیٹلی راجناتھ سنگھ جتندر سنگھ غلام نبی آزاد شرد یادو سیتارام یچوری یوزن کانگرس لوگ سبا من لیڈر چھو خرگے پیز بارے بشمار نفر دیمو
یور کہ اسی سے کرو کشن سے کتھ بات یت منز بنیاد والن میں چشتیش پان چشت منز ون میں میں دلوک اشی حالات چھ خراب توی تیچو حصہ دار یم جمہو کشمیر توی تیچو شریک دار یم جمہو کشمیر امن ایتی ترقی ہنس یم ہسا چھ بوڑ بار ڈیلیگیشن آمت ہندوستان پہ یمن سب کتو کت بات یمن ون کیا تکلیف مگر تمو دیکھ پہنی چیشی جواب کی ایک سچی یس میں تم سات گرینی صبس تھی لیچ یاسین ملک صبس تھی لیچ باقی عمر فاروق صاحب یہ لیڈر اس تم لیچ میں چیز مے دوبو پتراو چھ گسا حالات چھ خراب ایم مز دیر نہیں کیا ونکن یہ آو بوڑ بار ڈیلیگیشن یمن ترو درواز یم سات تمو طور تک معقول جواب دوت گئی واریا لیڈر تین درواز پہ خبر یاد چھو یار مگر تمو ترو درواز کی نتیج درو سرسی ہندوستان مز گو الگ میسج میسج گئی یہ ایک معاشر ہے دبان بچس مہمان نواز ان کیا کور ایسی امن ایسا گئی بیز دی نمبر آخ یشور آج تاہی کش وزیر اعلان کورمون کی یوت بوٹ ڈیلیگیشن ہے نے پتہ میں بھریت والن سے کریو کا پتلے بھریت والن چٹ یہ کسی نے نہیں کیا میرے بغیر میں آج تک یشکورن میں تو یہ یوس تاہی وقت ہوم منسٹر آس راجنا سنگھ محبوبہ جی کیا کریں کشمیر کا اچھے حالات خراب میں تو اس کچھ بات بڑھل چھنے کوئی چار اس نے پانچ مرتبہ بولا میں جموں کشمیر میں بات چیت کے لیے تیار ہوں خبر یاد چھو بار بار اس بولا پانچ ساسن نوجوان نہیں میں ایف آئی آر واپس خبر یاد چھو یہ گرے نے سرکار کیا یہ گرے نے پی ڈی پی سرکار کیا یہ گرے اس بند یہ سوچ طرح سکتا یہ تو انہوں لوگوں فکر کیا یہ آس مفتی سمجھ آخ دانش کا فیصلہ کرمت کہ اگر میں 370 چھ بچاؤن تیل چھ میں گلوانوز گوڑ کرون حوال مگر لکن تو انہوں فکر کیا تیم پچھو تک پتا الیکشن اس میں توتائیں اس میں زبان بند زمین آج بھی ہماری زمین ہزاروں کنال آدمی کو دی جاتی ہے انڈسٹری کے نام پہ دی جاتی ہے مگر جہاں ہمارے لوگ سینکڑوں سالوں سے رہتے ہیں نام دیکھے